الحمدللہ عز و جل آج دعوت اسلامی کے 95 شعبہ جات میں سے ایک بہت ہی اہم ترین شعبہ مدرسۃ المدینہ بالغان جس میں الحمدللہ عز و جل ایسے بالغ اسلامی بھائی جو باقاعدہ مدرسوں میں جا کر باقاعدہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے دعوت اسلامی نے ان کے سہولت کے مطابق ان کے گھر کے اس قریب مساجد میں اور اگر بازاروں میں ہے تو ان کے بازاروں میں آفیسز وغیرہ ہیں تو دفتروں میں ہسپتالوں میں ٹرانسپورٹ اڈوں پر ہماری یہ مجلس جا کر مدرسۃ المدینہ بالغان کے ذریعے سے ایسے اسلامی بھائیوں کو فی سبیل اللہ قرآن پاک صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرواتی ہیں. آج ہم نے اپنے سابقہ مدنی کاموں کا جائزہ لیا اور اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ آئندہ اپنے اس شعبے کو مزید بڑھانے کے لیے اچھی اچھی نیتیں بھی کی.